अस्सलामु अलैकुम। देखा आज इतवार है ना, लेकिन वाक नहीं भूले हम, वाक ज़रूर करनी है सर जी। मुझे कई बंदे कहते हैं ना सर जी तुसी इतने हलवा खाते हो तो मिठा खाते हो, तो उसकी वजह यह है कि जितना ज़्यादा हलवा खाता हूँ ना उतना ज़्यादा वाक भी करता हूँ। शुगर भी है, वाक भी करता हूँ। आप वाक भी करें। देखिए इतनी ठंड है। अच्छा आज ना इधर फुल ठंड है, फुल, यानी कि फुल ठंड का मुराद ये है कि बिल्कुल ये आसमान पे बादल भी छाए हुए हैं और फोग भी है और धूप निशान ख़त्म, बिल्कुल धूप का कोई निशान नहीं है। ठीक है, दूर दूर तक इधर सैर करने वाला कोई नहीं है, लेकिन बच्चे खेल रहे हैं। बच्चे तो खेल रहे हैं, आपको पता है बच्चों को तो सर्दी नहीं ना लगती, बच्चों का ग्राउंड भरा हुआ है फुल ये। लेकिन वाक करने वाला मैं कल ही यहाँ आए थे बुज़ुर्ग। ठीक है, तो जनाब अली वाक की आदत बनाएं, बाहर नहीं निकलना, घर के अंदर करें, कमरे के अंदर करें, एक्सरसाइज करें। ये ज़रूरी है हेल्दी ज़िंदगी के लिए। ठीक है, मरना तो सब ने है ना, लेकिन हेल्दी तरीके से ज़िंदा रहें, फिट रहें, खुश रहें, बॉडी में आपके कोई शुगर ना हो, ब्लड प्रेशर ना हो। इन सब चीज़ों के लिए डॉक्टर कहते हैं कि वाक करें। वकीलों की गल नहीं मननी, डॉक्टर की गल मननी है, डॉक्टर जो कहें। ठीक है, तो जनाब ये वाक मैं कर रहा हूँ। ठीक है, अब इस ग्राउंड के 6-7 में चक्कर लगाऊंगा, तो जो मिठा शिठा केक शेक ये वो तुसी जेड़े भेज दे खादा है वो सारा हज़म हो जाएगा। ए तरीका है। ठीक, जितना ज़्यादा खाना उतनी ज़्यादा वाक लाएं जी। मैंने आपको एक हफ़्ता पहले बताया था कि मुस्लिम लीग नून ने तकरीबन 50 सीटों पे अपने MNA खड़े ही नहीं किए। ठीक है, और आज सरकारी लिस्ट जारी हुई है मुस्लिम लीग नून की, और उनकी यही रिपोर्ट है जो मैंने बताया। उन्होंने कहा जी 51 सीटों पे हमारे बंदे हैं ही नहीं, नून लीग ने खड़े ही नहीं किए। चलें उसमें 10 आप कह लें कि जिसके साथ एडजस्टमेंट है, जैसे अलीम खान है, जहांगीर तरीन है, लेकिन बाकी सर जी नून लीग को हर सीट पे उम्मीदवार खड़ा करना चाहिए था ना। PTI ने पूरे के पूरे खड़े किए हैं, और लेकिन मुस्लिम लीग नून को तो बिल्कुल खड़ा होना चाहिए था। पंजाब में तो इनको एक सीट पे 10-10 बंदे हैं, लेकिन सिंध बलोचिस्तान फिर इनका रह जाता है। ठीक है, तो KPK भी तो कुछ लड़ाइयाँ झगड़े, कुछ ये शाहिद खाकान अब्बासी, मेहताब अब्बासी और ये मिफ्ता इस्माइल, और ये झगड़े नहीं ख़त्म हुए। तो जनाब अली ये ख़बर है कि 50 सीटों पे सरकारी आज सरकारी हुआ है। मैंने आपको कानूनी TV ने आपको एक हफ़्ता पहले बता दिया था। आज उनकी जो लिस्ट आई है तो उसमें 50 सीटों पे उन्होंने अपने MNA खड़े नहीं किए। ये पहली समझता हूँ कि ये कमज़ोरी है, ये कमज़ोरी है, पहली कमज़ोरी है। ठीक है, इतना अगर ये करते। आज भी मुझे सिंध से फ़ोन आया है कि जनाब अली तुसी तो कहा सी कि नवाज शरीफ सिंध आ रहे हैं। मैं आख्या मैं तो कहा सी सिंध और हिंद ये तो हर जगह ते आ रहे हैं, लेकिन मैनू केड़ा पता है कि उन्होंने ठंडी हवा लगी पई है। इस वास्ते तो अज सुबह असी दुआ कराइए कि दुआ करो शाला तत्ती हवा लगे नवाज शरीफ नू ना, सर्दियों दे विच, गर्मियों च नहीं। तत्ती हवा की दुआ करो। अच्छा जी, ये सूरत हाल है। पहली सूरत हाल तो ये है, ठीक है, कि जनाब नवाज शरीफ साहब ने 50 MNA की सीटों पे, तो इससे डबल कर लें MPA के डबल कर लें। एक MNA के नीचे 2 MPA होते हैं ना, तो ये उन्होंने उम्मीदवार खड़े ही नहीं किए। तो ये अफसोस वाली ख़बर है कि इतनी बड़ी पार्टी है, हम कहते हैं कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है, तो वो अपने उम्मीदवार ही ना खड़े करे। हारे या जीते वो तो अलहदा बात है ना, लेकिन जहाँ भी कोई इलेक्शन लड़ता है वहाँ कोई झंडा लगता है, कोई जलसा होता है, कोई डंडा, कोई ये वो, तो पता लगता है कि यहाँ नून लीग है। ठीक है, इसलिए हर उसके ऊपर करना चाहिए। और दूसरी जनाब ख़बर आई है कि आज हर पार्टी जलसा कर रही है सिवाय नून लीग के। सर जी वो लतीफ़ा मैं आपको जो सुनाता होता हूँ ना मियाँ वाली का, कि 8वीं जमात में का रिज़ल्ट आया ना, प्राइमरी से लेके छोटी 1 क्लास से लेके 8 तक, तो वहाँ ये होता था कि सारी असम्बली इकट्ठी हो जाती थी और
جو ہے وہ پرنسپل جو ہے نا وہ رزلٹ اناؤنس کرتا تھا، تو اس نے اناؤنس کیا کہ جی پورا سکول پاس ہے سوائے عزیز اللہ نیازی کے۔ یہ اس لیے ہمیں رزلٹ یاد ہے کہ رزلٹ ہی ایسا ہے کہ پورا سکول پاس ہے سوائے عزیز اللہ نیازی کے۔ ہاں جی، تو اگلا لطیفہ یہ ہے کہ وہ عزیز اللہ نیازی عمران خان کا کزن ہے جو فیل ہوا تھا، اور آج کل وہی عزیز اللہ نیازی جو ہے وکیل ہے۔ لطیفے پہ لطیفہ۔ تو جناب ایم کیو ایم کراچی میں جلسہ کر رہی ہے، بلو بہن جی جو ہے وہ ادھر ماڈل ٹاؤن اور یہ ادھر کر رہے ہیں، لاہور میں کر رہے ہیں، ایم کیو ایم کراچی میں کر رہی ہے، استحکام پاکستان پارٹی ملتان میں کر رہی ہے، سب کر رہے ہیں، سب سوائے عزیز اللہ نیازی کے۔ ٹھیک ہے نا سر، یہ صورتحال ہے۔ اور اگر دوسری بات کہیں کہ 2 دن سے نا بلاول بھٹو یہ ڈرامہ کر رہے ہیں کہ میرے ساتھ نواز شریف مذاکرات کرے، تو میں نے بھی اس کے اوپر بڑے ہنستے ہوئے ویڈیو بنائی تھی کہ بلو رانی کے ساتھ کس چیز پہ مذاکرات کریں، کس چیز کے، تیری شادی کیوں نہیں ہو رہی یا کیا؟ وہ جواب دیا احسن اقبال صاحب نے۔ ویسے تو نون لیگ نے یہ طے کیا کہ بلاول کے کسی بیان کا جواب نہیں دینا، وہ تو آپ بھول جائیں نا کہ مریم نواز یا شہباز شریف یا حمزہ شہباز وہ بیان دیں گے، وہ تو بھول جائیں۔ احسن اقبال نے اپنے انتخابی جلسے میں تقریر کرتے ہوئے کہا ہے کہ بلاول بھٹو میں آپ کو وارننگ دیتا ہوں کہ آپ نواز شریف کا نام عزت اور احترام سے لیا کریں۔ ایک بات۔ دوسری بات انہوں نے کہا جی کہ تم کہتے ہو کہ میرے ساتھ کوئی مناظرہ کرے، مذاکرات کریں، مناظرہ کریں۔ مذاکرات نہیں، مناظرہ۔ مناظرہ اور ہوتا ہے، مذاکرات اور ہوتے ہیں، مناظرہ وہ ہوتا ہے کہ آؤ مقابلہ کرو کہ تسی ٹھیک ہو یا میں۔ تو مذاکرات تو ہوتے ہیں نا، اور ہوتے ہیں۔ تو احسن اقبال نے کہا ہے کہ اپنے لیول کا خیال کر، نواز شریف تمہارے جیسے لیول پہ نیچے نہیں آ سکتا، اور وہ انڈر 19 کھلاڑی سے کبھی بھی نہیں مل سکتا۔ ہاں ہاں ہاں، جواب تو صحیح دیا ہے، انڈر 19، اور ساتھ یہ ہے کہ تم ابھی انڈر 19 بھی ہو اور انڈر ٹریننگ بھی ہو، اور انڈر ٹریننگ والا تو تجھے اپنے والد نے ہی کہا ہے کہ بلاول ابھی انڈر ٹریننگ ہے، یہ ہفتے کی بات ہے۔ تو وہ جناب انہوں نے بیان دیا ہے، اور یہ بڑی اچھی خبر ہے، بہت اچھی خبر ہے۔ تو احسن اقبال صاحب نے جواب دے دیا ہے جی اس کو۔ ٹھیک ہے، بس اتنا ہی کافی ہے، اتنی ڈوز کافی ہے اس بچے کے لیے۔ ٹھیک۔ اور اگلی خبر یہ ہے کہ جناب رانا ثناءاللہ نے بھی جلسہ کیا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ وہ شخص آج جیل میں ہے جو کہتا تھا کہ میں سب کو جیل میں ڈال دوں گا، آج وہ شخص جیل میں ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ اس سے آگے بات ہونی چاہیے۔ جیسے کل ایک صحافی کہہ رہا تھا کہ یہ ٹیررسٹ تنظیم ہے، اس کو اجازت ہونی نہیں چاہیے تھی۔ وہ ہے سہروردی، مزمل سہروردی، اس نے کہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو ان کو اجازت ہی نہیں ہونی چاہیے، یہ جیل میں ہے، یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے نا، یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کے علاوہ رانا ثناءاللہ کو اہل حدیثوں نے اور وہ کچھ سپورٹ وغیرہ کی ہے، وہ کہہ رہے تھے کہ جناب اس کے رانا ثناءاللہ کے حق میں بیٹھ گئے ہیں، اور رانا ثناءاللہ وہی شکوے کر رہے تھے۔ سر جی شکوہ نال انج کوئی انہیں مڑ جانا ہے، شکوہ دے نال کہ یہ میرے اوپر ہیروئن کا لگایا گیا، میں نے تو کبھی ہیروئن والے کا کسی سفارش بھی کبھی کسی کے نہیں کی، اور یہ وہ کہہ رہے تھے۔ سر جی گلہ نالوں نے کو مڑ جانا ہے۔ وہ مشہور ہے کہ وہ کاڑے میں وہ کوئی چور پکڑا گیا تھا، گاؤں والوں نے کہا جی اینو کھوتے تے بٹھاؤ، ادھر منہ کالا کر کے نا کھوتے تے بٹھاؤ۔ تو وہ گزر رہا تھا، وہ اس کی والدہ آگے کھڑی تھی، وہ والدہ ہنسنے لگ گئی کہ اپنے پتر نو چور کھوتے تے دیکھ کے، تے اتھے انہیں فکرہ بولا کہ انج کوئی اینے مڑ جانا ہے۔ یعنی کہ اس کھوتے تے بٹھا کے چور کا منہ کالا کر کے اس نے کوئی باز تو نہیں نہ آنا۔ رانا ثناءاللہ کہ دیکھیں جی مجھے انہوں نے ڈالا، تو یہ وہ اس طریقے سے سر جی انہیں کو مڑ جانا ہے۔ یہ پکا چور ہے، یہ ڈان ہے، ڈان۔ یہ میٹرک سے چوریاں کر رہا ہے، یہ جو میٹرک ہے نا یہ چوریاں کر رہا ہے، اور
یہ چندے اور زکوٰۃ اور خیرات یہ لے رہے ہیں، یہ اتنا پکا چور ہے، تمہاری اس شکووں سے یہ دور جا سکتا ہے؟ نہیں نہ جا سکتا۔ چلو ٹھیک ہے جی، تھینک یو، خدا حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔